محبت کے ساتھ مل کے پڑھیے گا. یہ قصیدہ گردہ شریف کا جو پہلا شعر ہے, اگرچہ اس قصیدے میں شامل نہیں ہے لیکن ہم اس کو پڑھتے ہیں کیونکہ یہ مکمل درود ہے. یہ جو شعر ہے نا, یہ قصیدے میں شامل نہیں ہے, یہ درود پاک ہے جو پڑھتے ہیں, مکمل درود ہے. تو آئیے میرے ساتھ مل کر اس درود کے ساتھ اس قصیدے میں شامل ہو جائیے. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبك خیر الخلق كلهم. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبك خیر الخلق كلهم. امن تذکر جیران بی, امن تذکر جیران بی ذی سلامی. ما زجت دمعا جرى من مقلة بدمي. مولاي صل من أبدا على حبيبك خلقي كلهم. محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب وبالعجم. مولاي صل سلم دائما أبدا على حبيبك كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا أكرم الخلق من لمن ألوه به. يا أكرم خلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحديث الأمام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خلقي كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي جمعا طلبنا منك مغفرة وحسن خاتمة. يا مبدئ النعم مولا يا صلي من أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أبياتها قد أتت ستين مع مئة فرج بها كربنا يا واسع
كرمي اسمع بها قالنا ابصر بها حالنا نظر بها قلبنا سلم بها شيخنا يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا اللهم سلم وسلم وبارك عليه. اعلی حضرت امام علیہ سنت کا کلام پیش کروں گا، ایسا کلام کہ جس کلام میں اعلی حضرت نے میدان محشر کا نقشہ کھینچا، اس کلام کو اگر آپ اس تصور کے ساتھ سنیں کہ یہ سب کچھ میرے ساتھ ہو اپنی ذات کے ساتھ، تو انشاءاللہ اس کلام کو سننے کا لطف اور بھی نرالا ہو جائے گا. ایک تسلسل ہے میدان محشر کا، ایک نقشہ ہے. ہم بہت گناہگار ہیں، سیاہکار ہیں، لیکن ہیں تو حضور کے نقشے، تو انشاءاللہ شفاعت ہمارے لیے ہے. اگر ہم حضور کے تو شفاعت ہمارے لیے انشاءاللہ. ہم نے مانا کہ گناہوں کی نہیں حد، لیکن ہم نے مانا کہ گناہوں کی نہیں حد، لیکن تو ہے ان کا تو حسن تیری ہے جنت تیری. ہم حضور کے ہیں اس لیے ہمیں حضور سے شفاعت کی امید ہے، حضور کرم فرمائیں گے انشاءاللہ. لجپال پریت نو توڑ دے نہیں، جدی باپ پھڑ دے انہوں چھوڑ دے.